Allah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Habiballah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Habiballah. آپ گزارش ہے کہ جناب سید روشن ضمیر شاہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں. درود پاک صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ و صحابہ. یا محمد پکارا جو مجھ دار میں, یا محمد پکارا جو مجھ دار میں, خود ساحل پہ موجوں نے پہنچا دیا. سبحان اللہ. البحر والا والموج تغاما بے کس طوفان ہو شربا, البحر والا والموج تغاما بے کس طوفان ہو شربا, منجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار. یا محمد پکارا جو منجدھار میں, یا محمد پکارا جو منجدھار میں, خود ساحل پہ موجوں نے پہنچا دیا. شرک سمجھے امداد سرکار کو, وہ اگر ڈوب جائے تو میں کیا کروں. شرک سمجھے جو امداد سرکار کو, وہ اگر ڈوب جائے تو میں کیا کروں, وہ اگر ڈوب جائے تو میں کیا کروں, وہ اگر ڈوب جائے وہ اگر ڈوب جائے تو میں کروں, وہ اگر ڈوب جائے. ایک طرف یونک ایک طرف خلد ہے, ایک طرف ان کا گھر, ایک طرف خلد ہے ایک طرف ان کا گھر, میں نے تیبہ کو جنت سے ترجیح دی. اپنی اپنی نظر اپنی اپنی پسند, شیخ جنت میں جائے تو میں کیا کروں. ایک دوڑا صرف, بہت اچھے, کیونکہ یہ محفل ہے نشائیوں کی بھی, تمام سلاسل والے بزرگ یہاں ہیں, تو صرف ایک دوڑا پیر خضر شاہ صاحب چشتی کا ایک پیش کرتا ہوں. تو یہ ہے نا, وہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے پاس کے ایک آدمی آج شاد اور حبا دو نعت خان تھے, وہ گئے یا شاعر تھے, تو آپ نے انہوں نے عرض کی کہ حضور کچھ نعت سناؤ, تو انہوں نے کہا کہ نعت تو نہیں, چلو حضور کی بارگاہ میں انہوں نے ایک نعت پیش فرمائی جس جو چار زبانوں میں تھی, تو ہندی اردو فارسی. تو اس لیے یہ ان علماء کرام اور نعت خوانانے حضرات, یہ بریڈفورڈ کا مرکز پھر تبلیغ الاسلام سنٹر ہے, جہاں اپنے طارق مجاہد صاحب جو ہیں یہ نعت ہر فن میں تقریر میں بھی یہ ہمیں یہ اٹال دیتے ہیں کہ ہم تقریر نہیں کرتے, لیکن تقریر کے فن میں نعت کے فن میں میاں صاحب کے جو اشعار ہیں پوری کتاب یاد ہے. تو میرے دوستو صرف ایک دوڑا صرف ان کی محفل میں بیٹھنے سے یہ حاصل ہوا ہے. شان دے میں خانے دی کی دساں, شان دے میں خانے دی کی دساں, جتھے ساقی بھی بن کے میں خار پھر دے, جتھے ساقی بھی بن کے میں خار پھر دے, جا
जलवा एक तबीब दा करन खातर तंदुरुस्त बन के बीमार फिर दे जलवा एक वादा करन जलवा एक तबीब दा करन खातर तंदुरुस्त भी बन के बीमार फिर दे जल कुसन कदीम दिया आशिका ने खिजर वेख ले रुखे यार अंदर ताई उसन दे मिस्र बाजार अंदर गरीबान करके तार तार फिर दे माने Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin तारक गिफ्ट सेंटर ब्रैडफोर्ड की एक वाहिद शॉप जहां से आपको नाते कवालियां और उल्मा की तकारीर पर पुरानी से पुरानी और नई से नई ऑडियो कैसेट वीडियो कैसेट ऑडियो सीडी डीवीडी हर वक्त मिल सकती है। लाइव नातों की और तकारीर की महफिलों की रिकॉर्डिंग आपको मिल सकती है। इसके अलावा अतर टोपियां जुब्बे जलबाब और इस्लामी इस्तेमाल की मतलका अशिया सस्ते दामों मिल सकती है। नाम याद रखें तारक गिफ्ट सेंटर 12 कार्लाइल रोड ब्रैडफोर्ड 8 टेलीफोन 01274 Mobile 07931 587 694. Tariq Gift Center, your one-stop Islamic shop. 12 Carlisle Road, Bradford, BD8 8AD. Telephone 01274 775721 and mobile 07931 587 694 and our website www.tarikgiftcenter.com. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin